वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं। आपको बताएं कि पायदार मुनसिफाना अमन सिर्फ मसला फिलिस्तीन के हल से मुमकिन है। दुबई वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट से खिताब करते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ ने समिट के कामयाब इनाकात पर शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहयान और शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम की क़यादत की तारीफ की। उन्होंने कहा कि इजलास ऐसे वक्त में हो रहा है जब गजा अलमनाक तनाज़े के असरात से निकलने की कोशिश कर रहा है। आज़ाद फिलिस्तीन का दारुल हुकूमत अल कुद्स शरीफ है। गजा में नस्ल कुशी पर मबनी ऑपरेशन किया गया। मोहम्मद शहबाज शरीफ का कहना था कि गजा ऑपरेशन में 50,000 फिलिस्तीनी शहीद हुए। मसले फिलिस्तीन का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक होना चाहिए। 1967 से पहले की सरहदों पर आज़ाद फिलिस्तीनी रियासत का क़याम नागुज़ीर है। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि दुबई मुस्तक़बिल का मुआशी मरकज़ है। उड़ान पाकिस्तान मुआशी तरक्की की तरह अहम कदम है। शमसी तवानाई के फ़रोग़ के लिए टैक्सेस में कमी ला रहे हैं। महंगाई की शरह कम होकर 2.4 की सतह पर आ गई। उनका कहना है कि पाकिस्तान 2030 तक तवानाई काबिल तजदीद ज़राए से हासिल करेगा। पॉलिसी रेट 12% तक आ गया। 7 दहाइयों में पाकिस्तानियों ने बहुत से चैलेंजेस का सामना किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और UAE के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान की मुलाकात हुई। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान ताउन के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल किया गया। मुलाकात में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर भी शरीक थे। मुलाकात में बाहमी मफादात की तकमील के लिए लाहे अमल और ताल्लुकात की मजबूती पर गुफ्तगू हुई। इक़्तिसादी, तिजारती और दीगर शोबों में दोनों ममालिक के माबैन इश्तराक और ताउन पर जोर दिया गया। फ़रीक़ैन ने बाहमी दिलचस्पी के मुतादिद इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर तबादला ख़याल किया। मुलाकात में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट की अहमियत पर भी गुफ्तगू की गई। आलमी तब्दीलियों के चैलेंजेस से निपटने के लिए हुकूमती तैयारियों के काबिल अमल हिकमत अमली पर बातचीत हुई। तरक्की की रफ्तार में इजाफे और बेहतर मुस्तकबिल की तामीर के लिए आलमी तब्दीलियों से इस्तिफादा करने पर जोर हुआ। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दुबई में अहम मुलाकातें। दुबई में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मारूफ अमरीकी कारोबारी शख्सियत और सरमायाकार जेंट्री भीश ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था, पाकिस्तान में मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के वसी मौक़े मौजूद हैं। हुकूमत बैरूनी सरमायाकारों को सहूलत और कारोबार में आसानी के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दाम कर रही है। बैरूनी सरमायाकारों को पाकिस्तान में मौजूद सरमायाकारी के मौक़े से मुस्तफ़ीद होने के लिए ये मौजूद तरीन वक्त है। उन्होंने कहा कि हुकूमत की पॉलिसियों की बदौलत ही शरह सूद कम होने से कारोबार में सहूलत और रोजगार के नए मौक़े पैदा हुए हैं। अमरीका और पाकिस्तान के माबैन दहाइयों पर मुहीत ताल्लुकात हैं। दोनों ममालिक के माबैन तिजारत और सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए पुरज़्म हैं। अमरीकी सरमायाकार जेंट्री भीश ने वज़ीर आज़म की क़यादत में पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम की तारीफ़ की और अपने हालिया दौरे पाकिस्तान का जिक्र करते हुए हुकूमत की पॉलिसियों को कारोबार और सरमायाकारी के लिए मौजूद करार दिया। तुर्क सदर रजब तय्यब एर्दोगान कल 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आएंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक तुर्क सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। उनके हमरा आला सरा का वफ्द भी होगा। शहबाज शरीफ और तुर्क सदर पाक तुर्क स्ट्रेटेजिक कॉरपोरेशन कौंसिल इजलास की सदारत करेंगे। इजलास के इख्तिताम पर मुश्तरका एलामिया जारी किया जाएगा। तुर्क सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली ज़रदारी से भी मुलाकात करेंगे। तर्जुमान के मुताबिक तुर्की के सदर के दौरे के दौरान मुतादिद मुआहिदों पर दस्तखत मुतवक्के हैं। IMF का वफ्द चीफ जस्टिस और जुडिशल कमीशन से मुलाकात के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। IMF वफ्द ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान याह्या अफरीदी से मुलाकात की। 6 रुकनी वफ्द ने अदालती इस्लाहात समेत दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया। चीफ जस्टिस ने अदालती उमूर में बेहतरी के हवाले से इक़दामात से भी आगाह किया। वफ्द ने फेडरल लैंड कमीशन, फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट, नेशनल एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एंड काउंटरिंग फाइनेंसिंग ऑफ टेररिज्म अथॉरिटी और FBR का जायजा लिया। इस दौरान वफ्द को करप्शन के खिलाफ इक़दामात और माली जराइम की रोकथाम के लिए हवाले से ब्रीफिंग भी दी गई। IMF वफ्द ने हुकूमत में करप्शन के खदशात पर तहकीकात की और जमीनों के रिकॉर्ड की डिजिटलाइजेशन पर जोर दिया। वफ्द ने फेडरल लैंड कमीशन और फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट के साथ साथ काबीना डिवीजन, वजारत खजाना, वजारत कानून के हुक्काम से भी मुलाकातें की। IMF वफ्द ने 6 आम हुकूमती शोबों में करप्शन के खतरात का जायजा लेगा और वफ्द 14 फरवरी तक पाकिस्तान में मौजूद रहेगा। IMF वफ्द से मुलाकात के बाद चीफ जस्टिस पाकिस्तान याह्या अफरीदी ने मीडिया से खैर रस्मी गुफ्तगू में कहा, IMF वफ्द के
ملاقات کی ہے بانی پی ٹی آئی کے خط کے بارے میں بھی بات کروں گا۔ وفد کو عدالتی ریفارمز اور نیشنل جوڈیشل پالیسی سے آگاہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں نیشنل جوڈیشل پالیسی میکنگ کمیٹی پر بھی بات کروں گا۔ IMF وفد کو جواب دیا کہ ہم نے آئین کے تحت عدلیہ کی آزادی کا حلف اٹھا رکھا ہے۔ وفد کو بتایا کہ یہ ہمارا کام نہیں، آپ کو ساری تفصیل بتائیں۔ وفد کو نیشنل جوڈیشل پالیسی میکنگ کمیٹی کے ایجنڈے کا بتایا۔ وفد کو بتایا کہ ماتحت عدلیہ کی نگرانی ہائی کورٹس کرتی ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ مجھے وزیر اعظم کا خط بھی آیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہم سے یہ توقع نہ کی جائے کہ ہم ایک ہی میٹنگ میں سارے جواب دے دیں گے۔ چیف جسٹس نے بتایا کہ بانی پی ٹی آئی کا خط بھی ملا ہے۔ خط کے اٹھائے گئے مندرجات سنجیدہ نوعیت کے ہیں۔ 184(3) کا معاملہ کمیٹی کو بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں میں سیولینز کے ٹرائل سے متعلق انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت کے دوران جسٹس حسن اظہر رضوی نے ریمارکس دیے کہ آج کل جلاؤ گھیراؤ توڑ پھوڑ کرنا فیشن بن چکا ہے۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ درخواست گزار کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے اپنے دلائل کا آغاز کرتے ہوئے کہا کہ کل کے لیے معذرت چاہتا ہوں، ٹریفک میں پھنسنے کے سبب نہیں پہنچ سکا۔ جسٹس امین الدین خان نے کہا جس نے عدالت پہنچنا تھا وہ تو پہنچ گیا تھا۔ جسٹس جمال خان مندوکھیل نے کہا کہ کوشش کریں آج دلائل مکمل کر لیں، جس پر سلمان راجہ نے کہا کہ میں کل تک دلائل مکمل کر لوں گا۔ مرکزی فیصلے میں کہا گیا کہ آرٹیکل 175 کی شق 3 سے باہر عدالتیں قائم نہیں ہو سکتی۔ جسٹس جمال خان مندوکھیل نے ریمارکس دیے کہ کسی عام شہری کے گھر گھسنا بھی جرم ہے۔ سلمان راجہ نے موقف اپنایا کہ آرمی آفیسرز پر بھی آرٹیکل 175 کی شق 3 کا اطلاق ہونا چاہیے۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا کہ کیا دنیا میں کبھی کہیں کور کمانڈر ہاؤسز پر حملے ہوئے، جس پر سلمان راجہ نے کہا کہ جی ہوئے ہیں، اس کی مثالیں بھی دوں گا۔ اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کی 6 اور بشرا بی بی کے ایک مقدمے میں ضمانت میں 25 فروری تک توسیع کر دی۔ ایڈیشنل سیشن جج محمد افضل مجوکا نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت کی۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل خالد یوسف چودھری عدالت میں پیش ہوئے۔ جیل حکام کی جانب سے بانی پی ٹی آئی کی بذریعہ ویڈیو لنک حاضری پر جواب جمع نہ کرایا گیا۔ دوران سماعت معاون وکیل نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی بذریعہ ویڈیو لنک حاضری نہیں لگوائی جا رہی۔ جج افضل مجوکا نے وکلا کو ہدایت کی کہ اگلی سماعت پر اپنے دلائل دیں، میں اسی مہینے ضمانتوں پر فیصلہ کروں گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ تحریک انصاف نے 4 سالہ دور اقتدار میں ایک دھیلے کا کام نہیں کیا۔ مخالف پر چور ڈاکو کے تانے کسنے والا آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہو سکتا۔ طلباء وعدہ کریں کہ ملک کے خلاف کوئی اقدام نہیں اٹھائیں گے، کسی کے ذاتی مقاصد کے لیے ایندھن مت بننا۔ کچھ روز قبل وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے مجھ پر ذاتی حملہ کیا۔ یہ لوگ مخالفین پر ذاتی حملے کرتے ہیں، ان کا کام عوام کی خدمت کرنا ہے، نہ کہ ذاتیات پر حملہ کرنا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا مزید کہنا تھا کہ سرکاری اسکولوں کے بچوں میں بہت پوٹینشل ہے، تھوڑی سی توجہ دی جائے تو سرکاری اسکولوں کے بچے پوری دنیا فتح کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہاں پورے پنجاب سے بچے آئے ہیں۔ وزیر تعلیم رانا سکندر بچوں کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں۔ وزیر تعلیم کو کہا تھا کہ بچوں کے مقابلے کرائیں تاکہ ان کی صلاحیت سامنے آئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیکا قانون کے خلاف درخواست پر اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کر کے معاونت کے لیے طلب کر لیا۔ سماعت کے دوران درخواست گزاروں نے کہا کہ فیک نیوز کا مسئلہ حل کرنا ضروری ہے، مگر پیکا صحافیوں کے آئینی حقوق کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ عدالت نے اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کر کے کیس کی سماعت ملتوی کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس انعام امین منہاس نے پی ایف یو جے اور اینکرز ایسوسی ایشن کی پیکا کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ پی ایف یو جے کی جانب سے وکیل عمران شفیق ایڈوکیٹ اور اینکرز ایسوسی ایشن کی جانب سے ریاست علی آزاد ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئے۔ صدر پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ افضل بٹ، سینئر اینکر پرسن حامد میر اور عدنان حیدر عدالت میں پیش ہوئے، جبکہ صدر RIUJ طارق ورک اور جنرل سیکریٹری آصف بشیر چودھری سمیت دیگر صحافی بھی عدالت میں موجود تھے۔ پی ایف یو جے کے وکیل عمران شفیق ایڈوکیٹ نے دلائل کا آغاز کرتے ہوئے کہا کہ پیکا کا قانون اتنی جلد بازی میں بنایا گیا کہ شیخوں کے نمبر بھی درست درج نہیں کیے گئے۔ قانون میں اس قدر غلطیاں ہیں کہ درخواست دہندہ کی 2 تعریفیں کر دی گئی ہیں۔ درخواست دہندہ کی دونوں تعریفیں بھی ایک دوسرے سے متصادم ہیں۔ پیکا کے تحت بنائی گئی کمپلینٹ اتھارٹی وہی ہے جو پہلے سے پیمرا قانون میں موجود ہے۔ اس موقع پر ایڈوکیٹ ریاست علی آزاد نے کہا کہ آرٹیکل 19 اور 19A کی خلاف ورزی میں یہ قانون بنایا گیا ہے۔ فیک نیوز کی پبلیکیشن رکنی چاہیے یا نہیں؟ ریاست علی آزاد ایڈوکیٹ نے کہا کہ اس میں ٹریبیونل فیصلے کے خلاف اپیل ڈائریکٹ سپریم کورٹ رکھی گئی ہے۔ اس
اسٹیک ہولڈر سے کوئی مشاورت نہیں کی گئی. صحافی کو اس کا سورس بتانے کا بھی پابند بنایا جا رہا ہے. صحافی سورس سے خبر لیتا ہے, اگر وہ خبر نہ لے سکے تو پھر موسم کا حال ہی بتانے کے لیے رہ جائے گا. ایڈوکیٹ ریاست علی آزاد کا کہنا تھا کہ پیکا پر عمل ہو گیا تو پھر صحافی صرف موسم کا حال ہی بتا سکیں گے. عدالت سے استدعا ہے کہ پیکا ترمیمی ایکٹ کو معطل کیا جائے. صدر پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ افضل بٹ نے کہا کہ ایسا نہیں کہ ہم فیک نیوز کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں. ہم مادر پدر آزادی کے خلاف ہیں. ہم رولز اینڈ ریگولیشن کے بھی خلاف نہیں, لیکن وہ آئینی حقوق اور انسانی حقوق سے متصادم نہیں ہونی چاہیے. درخواست گزار وکلا کی جانب سے بار بار استدعا کی گئی کہ عدالت اس ایکٹ پر عمل درآمد روک دے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کر کے معاونت کے لیے طلب کر لیا. جسٹس انعام امین منہاس نے کہا کہ اگر کوئی مسئلہ ہو تو بتائیں, ہم یہیں بیٹھے ہیں. آپ متفرق درخواست دائر کر سکتے ہیں. ابھی نوٹس کر رہے ہیں, پھر آئندہ سماعت پر دیکھیں گے. بعد ازاں عدالت نے کیس کی سماعت ملتوی کر دی. کرپشن کہیں بھی کی جائے ایک بدترین عمل سمجھا جاتا ہے اور ملکی معیشت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے, لیکن اس کے باوجود یہ ترقی پذیر ممالک کے لیے ترقی یافتہ ممالک میں اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہے. اس حوالے سے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کرپشن پرسپیکشن انڈیکس 2024 جاری کر دیا. رپورٹ کے مطابق پاکستان میں گزشتہ سال کرپشن میں مزید اضافہ ہوا ہے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. پاکستان میں کرپشن بڑھ گئی. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رپورٹ کی جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق پاکستان دنیا کا 46واں کرپٹ ترین ملک بن گیا اور 180 ممالک کی درجہ بندی میں اس کا 135واں نمبر ہے. کرپشن پرسپشن انڈیکس میں پاکستان کا اسکور 27 رہا, جبکہ 2023 میں پاکستان کا 133واں نمبر تھا, جو 2024 میں 135ویں نمبر پر چلا گیا. گزشتہ سال پاکستان 38واں کرپٹ ترین ملک تھا, تاہم اس سال مزید 2 درجے تنزلی دیکھنے میں آئی. رپورٹ کے مطابق کرپشن پرسپشن انڈیکس کا ڈیٹا اکٹھا کرنے کے لیے 8 مختلف ذرائع استعمال کیے گئے. ورلڈ اکنامک سروے کی رپورٹ میں بھی پاکستان کی بڑی تنزلی دیکھنے میں آئی. پی ڈی ایم دور میں پاکستان 180 ممالک میں 140ویں نمبر پر تھا, جبکہ اب کرپٹ ممالک میں نیچے سے 31ویں نمبر پر آ گیا ہے. رپورٹ کے مطابق ڈینمارک سب سے کم بدعنوان ممالک میں سے پہلے نمبر پر ہے, جبکہ فن لینڈ دوسرے, سنگاپور تیسرے نمبر پر ہے. بھارت 96ویں نمبر پر, جو پاکستان سے 39 درجے بہتر پوزیشن میں ہے. سب سے زیادہ کرپٹ ممالک میں جنوبی سوڈان, صومالیہ, وینزویلا شامل ہیں, جبکہ ایران, عراق اور روس میں بھی کرپشن میں اضافہ دیکھا گیا. روس 154ویں نمبر پر پہنچ چکا ہے, جبکہ افغانستان 165ویں اور بنگلہ دیش 191ویں نمبر پر موجود ہے. کھیلوں کے میدان سے خبر ہے کہ نیشنل اسٹیڈیم کراچی بین الاقوامی مقابلوں کی میزبانی کے لیے تیار ہے. نیشنل اسٹیڈیم کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب آج ہوگی. ترجمان کے مطابق وزیر اعلیٰ سندھ نیشنل اسٹیڈیم کے تعمیر نو کا آج افتتاح کریں گے. وزیر اعلیٰ سندھ افتتاحی تقریب میں صدر مملکت کی نمائندگی کریں گے. نیشنل اسٹیڈیم کراچی کی افتتاحی تقریب کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں. گراؤنڈ کے اطراف LED لیزر اور فینسی لائٹس لگا دی گئی ہیں. معروف گلوکار شفقت امانت علی, ساحر علی بگا اور دیگر آواز کا جادو جگائیں گے. آتش بازی اور لائٹ شو کا شاندار مظاہرہ بھی ہوگا. افتتاحی تقریب میں عوام کا داخلہ مفت ہوگا. وہ اپنی شناخت کروا کر اسٹیڈیم میں داخل ہو سکیں گے. چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی کا اس حوالے سے کہنا ہے, نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں شائقین اور کھلاڑیوں کے لیے عالمی معیار کی سہولیات موجود ہیں. سہ ملکی سیریز اور چیمپئنز ٹرافی کے لیے کراچی میں ہونے والے میچز کے لیے کراچی پولیس نے ٹریفک پلان جاری کر دیا. ٹریفک پولیس کے مطابق کراچی میں میچز 12 سے 14 فروری, 19 سے 21 فروری اور 1 مارچ کو کھیلے جائیں گے. میچز کے دنوں میں سرشاہ سلیمان روڈ ٹریفک کے لیے کھلا رہے گا. کارساز سے آنے والے نیشنل کوچنگ سینٹر اور چائنا گراؤنڈ میں پارک کر سکیں گے. کارساز سے آنے والے فلائی اوور کے نیچے سے ہوتے ہوئے کوچنگ سینٹر اور چائنا گراؤنڈ پہنچیں گے. ملینیم سے آنے والے کوچنگ سینٹر اور چائنا گراؤنڈ میں گاڑیاں پارک کر سکیں گے. نیو ٹاؤن سے آنے والے بھی نیشنل کوچنگ سینٹر, چائنا گراؤنڈ میں گاڑیاں پارک کر سکیں گے. ٹریفک پلان کے مطابق کارساز سے اسٹیڈیم روڈ, ملینیم تا نیو ٹاؤن اسٹیڈیم سگنل تک حسن اسکوائر سڑک ہیوی ٹریفک کے لیے بند ہوگی. گاڑیاں مختص پارکنگ مقامات پر ہی پارک کی جائیں گی. افسوسناک خبر ہے, گزشتہ روز لیبیا میں کشتی حادثے میں 16 پاکستانیوں میں سے 7 کے جاں بحق ہونے کی تصدیق ہو گئی. FIA کے مطابق جاں بحق 7 پاکستانی خیبر پختونخوا کے رہائشی ہیں. حادثے میں جاں بحق 6 افراد کا تعلق ضلع کرم اور 1 کا باجوڑ سے ہے. FIA کا کہنا ہے کہ جاں بحق پاکستانیوں کی شناخت ان کے پاسپورٹ سے کی گئی ہے. وفاقی تحقیقاتی ایجنسی کے مطابق ابتدائی معلومات کے مطابق حادثے میں 16 پاکستانی جاں بحق ہوئے ہیں.
इसी हवाले से आपको बताएं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लीबिया कश्ती हादसे की मुतल्लका हुकाम से रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लीबिया के साहिल पर कश्ती के हादसे और इसमें जहां बहक होने वाले पाकिस्तानियों के लिए गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया, जबकि जहां बहक होने वाले अफराद के लवाहिकीन से ज़ारे ताज़ियत किया। उन्होंने कश्ती हादसे में जहां बहक होने वाले अफराद की बुलंदी दर्जात के लिए दुआ की। वज़ीर आज़म ने वज़ारत खारजा हुकाम को जहां बहक पाकिस्तानियों की शनाख्त जल्द अज जल्द मुकम्मल करने और मुतासरा अफराद को हर मुमकिन इमदाद फराहम करने की हिदायत कर दी। शहबाज शरीफ ने कहा कि इंसानी स्मगलिंग जैसे मकरूह अमल में मुलव्विस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। इस हवाले से किसी भी किस्म की कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ भरपूर इक़दामात उठा रहे हैं। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में अफगानिस्तान से TTP और मजीद ब्रिगेड की दहशतगर्दी के खतरात के खिलाफ आलमी इक़दाम का मुतालबा किया है। इसी हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान से होने वाली दहशतगर्दी का मामला सलामती काउंसिल में उठा दिया। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में अफगानिस्तान से करदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान और मजीद ब्रिगेड की दहशतगर्दी के खतरात के खिलाफ आलमी इक़दाम का मुतालबा कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने ब्रीफिंग के दौरान कहा कि पाकिस्तान के अंदर दाइश की भर्ती का इल्जाम झूठा और बेबुनियाद है। दाइश का खतरा खित्ते की हदूद से निकल चुका है। उन्होंने मजीद कहा कि ये तशवीशनाक अमर है कि दाइश के खतरे का जिक्र तो किया जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान को लाहक खतरात बिलखुसूस TTP और मजीद ब्रिगेड का कोई जिक्र नहीं हो रहा। मुनीर अकरम ने इंसदाद दहशतगर्दी हिकमत अमली पर बेहतर अमल के लिए जनरल असम्बली को ज़ेली इदारा बनाने की तजवीज़ भी दी। रहनुमा MKM पाकिस्तान ख्वाजा इज़हारुल हसन का कहना है कि गवर्नर पंजाब MKM के मैंडेट पर सवाल उठाने से कबल 100 बार सोचें और वोटों से इनके सदर पाकिस्तान और चेयरमैन सेनेट हम नहीं मुंतखब करवाए। फारूक सत्तार ने कहा कि हम फार्म 47 वाले नहीं 1947 वाले हैं। MKM पाकिस्तान ने एक बार फिर सिंध हुकूमत की कारकर्दगी पर सवालात उठा दिए। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए साबिक वफाकी वजीर फारूक सत्तार ने कहा कि कराची के साथ सौतेली माँ जैसा सलूक किया जा रहा है। सेहत, तालीम, इंफ्रास्ट्रक्चर समेत कोई सहूलत मौजूद नहीं। पाकिस्तान को चलाने वाला शहर आज लावारिस हो चुका है। साबिक अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली ख्वाजा इज़हारुल हसन ने गवर्नर पंजाब के हालिया दिए गए बयान पर जवाब देते हुए कहा कि गवर्नर पंजाब हमारे मैंडेट पर सवालात उठाने से कबल सोचे कि सदर पाकिस्तान और चेयरमैन सेनेट हमारे ही अरकान के वोटों से मुंतखब हुए हैं। MKM रहनुमाओं ने मजीद कहा कि अब डोमिसाइल का मसला ऐवानों में नहीं कहीं और हल होगा। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए MTN न्यूज़ के